बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 4 नवंबर है और बुध का रोज़ है। बुध के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, जिसमें स्पेन, यूरोप और दीगर ममालिक की ख़बरें शामिल होती हैं। सबसे पहली ख़बर जो है वो स्पेन को रवां साल के अख्ताम से कबल यूरोपीय यूनियन से 4 अरब यूरो की माली मदद मिलेगी। हुकूमत की इकनॉमिक वाइस प्रेसिडेंट नादिया कलवूनी ने कहा है कि हुकूमत को तवक्को है कि वो 2020 के अख्ताम से कबल यूरोपीय यूनियन से 4 अरब यूरो का कर्ज लेगी। इससे कबल यूरोपीय यूनियन ने स्पेन को 6 बिलियन यूरो आवाम की माली आयानत के लिए दिए थे, जिनके ज़रिए एरते और आतोनामो यानी सेल्फ एम्प्लॉयड वाले लोगों की मदद करना शामिल थी। स्पेन में लेबर एंड सोशल सिक्योरिटी इंस्पेक्टोरेट की तहकीकात के मुताबिक एम्प्लॉयमेंट की आर्जी रेगुलेशन फाइलों यानी एरते में फ्रॉड 16,000 केसेस सामने आ गए, जबकि मज़ीद 14,000 केसेस के ऊपर तफ्तीश जारी है। हुकूमत ने 7.7 मिलियन यूरो की रकम रोक ली। जिन शोबों में फ्रॉड का इंकशाफ हुआ है उनमें होटल इंडस्ट्री में 36%, कॉमर्स में 16.6% और आम इंडस्ट्री में 9.1% है। जिन इलाकों में सबसे ज़्यादा फ्रॉड के केसेस हैं उनमें कतालूनिया और मैड्रिड जो है वो सबसे आगे है। हिस्पानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने बार्सिलोना की सकाफत और साइंस के लिए 20 मिलियन यूरो मुख्तस कर दिए। रियासत के बजट के मुसव्वदे PGE ने बार्सिलोना की सकाफत और साइंस को शोबों में 20 मिलियन यूरो मुख्तस करने का मंसूबा बनाया है। इस ज़िम्न में वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने बार्सिलोना की मेयर आदा कोलाओ से माहिदा किया है ताकि शहर को इलाके का कैपिटल बनाया जा सके। टैक्सी ड्राइवर और अदारा ओविलेस के दरमियान 1 साल के लिए गाड़ी के लिए हासिल करदा कर्ज़ों को मौखर करने और कर्ज़ों की ज़मानतों पर कानूनी कार्रवाई न करने का माहिदा तय पा गया है, जिसका इतलाक़ 746 टैक्सी मालकान पर होगा और इनकी तौसीक हो गई है। ओविलेस के मुताबिक तमाम लाइसेंस रखने वाले अगर दरख्वास्त देते हैं तो उनकी कर्ज़ की अदायगियाँ मौखर हो सकती हैं। अलियती टैक्सी के तर्जमान तीतू ने कहा है कि यह बहुत बड़ी कामयाबी और खुशखबरी है। याद रहे कि वबा की वजह से टूरिज़म होटलिंग के बाद टैक्सी का शोबा सबसे ज़्यादा माशी तौर पर मुतासर हुआ है। दुनिया के बेहतरीन शहरों की ताज़ा तरीन रिपोर्ट में बार्सिलोना का 8वां नंबर है, लंदन का पहला, न्यूयॉर्क का दूसरा, पेरिस का तीसरा, मॉस्को का चौथा, टोक्यो का 5वां, दुबई का 6ठा और सिंगापुर का 7वां नंबर है। शहरों की रैंकिंग में कुदरती और तामीर शुदा माहौल, अदारों की कारकर्दगी, सकाफती सरगर्मियाँ, माशरती तनव्वो, खुशहाली और ऑनलाइन सिफारिशात जैसे अवामिल को मद्देनज़र रखा गया है। लिस्ट में स्पेन के दूसरे शहर मैड्रिड का 10वां नंबर है, लॉस एंजलिस का 9वां नंबर है। सितंबर का महीना मैड्रिड में सेहत के लिए बदतरीन रहा और सेहत ना होने के बराबर रही, जिसका अंदाज़ा इस अमर से लगाया जा सकता है कि सेहत गुज़िश्ता साल की निस्बत 92.8% कम रही है। वबा की पहली लहर के लॉकडाउन और दूसरी बार की सख्त पाबंदियों ने हिस्पानवी दारुल हुकूमत में सेहत की दिलकशियों को गहना कर रख दिया है। बार्सिलोना का फूलों वाला रमला मुरझा गया और फूल बेचने वाले काम छोड़कर भागने लगे। कोरोना वायरस के बहरान के दौरान 16 में से 7 कारोबार बंद हो गए और रमला पर इंसानों के हजूम की जगह वीरानियों और हू के आलम ने ले ली। कर्फ्यू के ख़िलाफ़ एहतजाज में हंगामों के बाद मैड्रिड में ज़ेर हिरासत लिए गए मुजाहिरीन को रिहा कर दिया गया। मैड्रिड की अदालत नंबर 45 की हदायतनामे के बाद गुज़िश्ता इतवार को सुबह सवेरे ज़ेर हिरासत 25 अफराद को रिहा किया गया। मैड्रिड में कोविड की पाबंदियों के सबब सिगरेट नोशी की फ़रोख्त में 6% की कमी वाक़ हो गई है। सिगरेट की फ़रोख्त में कमी की वजह रात की ज़िंदगी की बंदिश, होटल्स और रेस्टोरेंट की महदूद सरगर्मियाँ, सफ़र पर पाबंदी और सेहत के शोबे में तनज़्ज़ुली है। कातालान शहर ग्रानियर में पुलिस ने एक मुराकशी नौजवान को गिरफ्तार कर लिया जो मुकामी पुलिस स्टेशन और उनकी गाड़ियों की तस्वीर और वीडियो बना रहा था। 23 साला नौजवान को CCTV कैमरे से वॉच किया गया। पेरिस में चार्ली एबडो के दफ्तर के सामने हमले के बाद कातालूनिया में सिक्योरिटी का अलर्ट लेवल 4 है। कातालूनिया में
13 سینمے ایسے ہیں جن کی تعمیر 100 سال سے زائد ہے، یعنی ان کو تعمیر ہوئے 1 صدی گزر گئی۔ کاتالان دارالحکومت بارسلونا میں بسوں میں جیب تراشی اور دیگر جرائم کی روک تھام کے لیے گارڈز متعین کر دیے گئے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے ادارے TMB کے مطابق یونیفارم سیکورٹی گارڈ بسوں میں گشت کریں گے اور چوری اور غیر قانونی کارروائیوں کو روکنے کے علاوہ مسافروں پر نظر رکھیں گے کہ انہوں نے ماسک پہنے ہیں یا نہیں۔ یہ سیکورٹی سروس رواں ہفتے شروع کر دی گئی ہے۔ وسطی یورپ کے ملک سلواکیہ کی حکومت نے محض 2 دن میں ملک کی تقریباً 70% یعنی 2/3 آبادی کے کرونا ٹیسٹ کر کے منفرد اعزاز اپنے نام کر لیا ہے۔ جلد ہی سلواکیہ دنیا کا وہ واحد ملک بن جائے گا جہاں کے تقریباً ہر شخص کا کرونا ٹیسٹ کیا جا چکا ہوگا۔ محض 2 دن میں کیے گئے 36 لاکھ ٹیسٹ میں سے 36,395 افراد میں کرونا کی تشخیص ہوئی، جنہیں حکومتی ہدایات کے مطابق کوارنٹین کر دیا گیا ہے۔ سلواکیہ کی حکومت نے 10 سال سے لے کر زائد عمر کے افراد کے ٹیسٹ کیے ہیں۔ کراچی کے ٹرانسپورٹ انتظام کو عالمی جریدے بلومبرگ نے اپنی رپورٹ میں دنیا کا بدترین انتظام قرار دیا ہے، جبکہ ملک کے لیے نصف سے زائد آمدنی کمانے والے شہر کو سیاسی طور پر یتیم شہر قرار دیا گیا ہے۔ فرانس اور وینا حملوں کے بعد برطانیہ میں ملک میں دہشت گردی کے خطرے کا لیول بڑھا دیا گیا ہے۔ برطانیہ کی انٹیلیجنس ایجنسی کے مطابق برطانیہ میں دہشت گردی کے خطرے کا لیول اہم سے شدید کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ خطرے کی شدید سطح کا مطلب ملک میں دہشت گرد حملوں کا امکان بہت زیادہ ہے، جبکہ خطرے کا لیول اہم ہونے کا مطلب ہونا ہے کہ اس ملک میں حملے کا خطرہ موجود ہے۔ یورپین ملک بیلجیم کے دارالحکومت برسلز میں کرونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کے لیے بنائے گئے ICU وارڈز کے تمام بیڈ فل ہو گئے۔ یہ بات برسلز میں موجود ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ذرائع کی جانب سے سامنے آئی۔ برسلز ہیلتھ کے مطابق اس صورتحال کے باعث اب دارالحکومت کے ہسپتالوں میں آنے والے مریضوں کو یہاں سے ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ ذرائع کے مطابق روزانہ انتہائی نگہداشت کے ضرورت مند کم از کم 10 مریضوں کو برسلز سے باہر شفٹ کیا جا رہا ہے۔ ایک اسٹڈی میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران برطانیہ کے 26% افراد نے زیادہ شراب نوشی کی۔ اس اسٹڈی رپورٹ سے مستقبل میں صحت کے پیدا ہونے والے مسائل کے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں مارچ اور جون کے دوران 26% افراد نے شراب کا استعمال بڑھا دیا تھا، جبکہ 10% افراد پورے لاک ڈاؤن کے دوران زیادہ شراب پیتے رہے۔ سروے سے ظاہر ہوا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران مردوں کے مقابلے میں خواتین نے زیادہ شراب نوشی کی۔ زیادہ شراب پینے والی خواتین کی شرح 27 جبکہ مردوں کی شرح 25% تھی۔ برطانوی آجروں نے ریکارڈ سطح کے قریب ملازمتوں میں کٹوتی کے منصوبے بنا لیے، کیونکہ کرونا وائرس کی دوسری لہر نے ملازمتوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ تقریباً 1734 آجروں نے حکومت کو جون یا جولائی میں دکھائی جانے والی چوٹی کی سطح کے قریب 20 یا اس سے زیادہ پوسٹوں کو کاٹنے کے منصوبے کے بارے میں مطلع کیا تھا۔ یہ 2006 کے بعد سے دیکھی جانے والی بلند ترین سطح ہے۔ پرتگال کے سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کا تقریباً 3 ہفتوں بعد کرونا وائرس ٹیسٹ منفی آ گیا اور وہ 19 روز کرونا وائرس کے بعد صحت یاب ہو گئے۔ واضح رہے کہ کرسٹیانو رونالڈو کا 13 اکتوبر کو کرونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ جنیوا ایک بہت ہی امیر شہر ہے۔ ستمبر کے آخر میں کرائے گئے ایک ریفرنڈم کے بعد رواں ماہ یہ شہر دنیا میں سب سے زیادہ کم سے کم تنخواہ متعارف کروا رہا ہے۔ اب جنیوا میں کم سے کم تنخواہ 23 سوئس فرانک فی گھنٹہ ہوگی، جو کہ 19 برطانوی پاؤنڈ 25 امریکی ڈالر یا 22 یورو کے برابر ہے۔ اس حساب سے کسی بھی ملازم کی اب کم سے کم ماہانہ تنخواہ 4000 فرانک بنتی ہے، مگر یہاں ایک کمرے کا کرایہ 1000 فرانک ہے۔ شہر میں رہتے ہوئے اگر آپ ایک ماہ میں 500 فرانک میں کھانا کھا سکتے ہیں تو آپ یقیناً بہت اچھے مینیجر ہیں۔ ایک شخص کی ہیلتھ انشورنس 550 فرانک فی مہینہ ہے۔ اگر آپ کے ساتھ 2 بچے ہیں تو اس رقم میں گزارا کرنا بہت مشکل ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ خبریں تھیں کہ جو میں آج آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ کل میرے بیٹے کی دوسری سرجری ہے کمر کی، تو آپ تمام دوست احباب سے دعا ہے
کہ آپ سے گزارش ہے کہ اپنی دعاؤں میں بیٹے کو صحت مند ہونے کے بارے میں دعا کیجیے گا، اور میں اس دعا کے ساتھ اپنی گفتگو کو اختتام پذیر کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندگی عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں آسانیاں دے تاکہ ہم دوسروں میں آسانیاں بانٹ سکے۔ دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ پھر کسی نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک السلام علیکم اور خدا حافظ۔